बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, उम्मीद है आप लोग सब खैरियत से होंगे। आज जो हमारा लेक्चर है वो है सिलाई मशीन की हिफाजत और इस्तेमाल, हैंडलिंग एंड केयर ऑफ स्विंग मशीन। ज़ाहिर है कि किसी भी चीज़ को हम जब काम में लाते हैं तो उसको काम में लाने के बाद उसकी हिफाजत करना भी ज़रूरी होता है, ताकि फिर जब किसी और वक्त में हमें उस चीज़ की ज़रूरत हो तो हम उसको काम में ला सकें। मशीनें तवज्जो मांगती हैं, केयर मांगती हैं। इसी तरह सिलाई मशीन भी, उसकी भी हिफाजत ज़रूरी है। क्यों? क्योंकि वो हमारे सिलाई के कपड़े सीने के काम आती है। मशीन की हिफाजत का मतलब है कि मशीन को किस तरह रखा जाए, उसकी हिफाजत कैसे की जाए, उसमें तेल कैसे डाला जाए, किन किन पुर्जों में डाला जाए, क्योंकि तेल डालने से मशीन सही हालत में रहती है। इन सब चीज़ों का इन्हिसार इस बात पर भी है कि मशीन कितना इस्तेमाल होती है, कि वो मशीन जिसको हम सफाई कर रहे हैं, इसमें तेल डाल रहे हैं, उसका इस्तेमाल कितना है। जितना ज़्यादा हम मशीन को इस्तेमाल करेंगे उतना ज़्यादा ही उसकी हिफाजत की ज़रूरत होती है। आम तौर पे मशीन की हिफाजत के लिए मदरजा झैल बातों की ज़रूरत होती है। नंबर 1, मशीन को हमेशा ढाँप कर रखें, मतलब उसको कवर करें। क्यों? क्योंकि गर्दो गुबार, मट्टी, डस्ट जो है वो मशीन में जमा होकर उसके पुर्जों को ख़राब कर देती है। हर मशीन के साथ ढक्कन होता है। इस मकसद के लिए मुनासिब है कि उसे, अगर ढक्कन है तो उसे ढक्कन से ढका जाए, अगर ढक्कन नहीं है तो किसी कपड़े से उसको ढाँपा जाए। फिर महीने में कम से कम एक दफ़ा उसे किसी नरम कपड़े से साफ़ करें। तमाम उसके पुर्जाजात की, उसके ऊपर, उसके नीचे, दंदानों में, शटल के अंदर देखें कि कोई मैल तो नहीं फंसी हुई, कोई धागा तो नहीं फंसा हुआ। एपिक्स भी आप देख रही हैं कि ये तमाम जो पुर्जे हैं मशीन के, ये अंदर की तरफ होते हैं। फिर महीने में 1-2 दफ़ा इस्तेमाल के बाद उसको तेल दें, क्योंकि तेल रहने से पुर्जों की जो कारकर्दगी वो बेहतर होती है, उनको जंग नहीं लगता। मशीन के जो हिस्से हैं उसमें तेल कितना देना चाहिए, यानी कि पूरा डबो दें, बल्कि हर हिस्से में एक एक कतरा तेल का डालें। हर मशीन में तेल देने के मखसूस हिस्से होते हैं, उसके लिए बाकायदा एक किताब होती है। उस किताब की मदद से जो है वो हम मदद ले सकते हैं। आम मशीन के दर्ज झैल हिस्सों में तेल दिया जाता है। मशीन के ऊपर तमाम सुराखों में, उसके मशीन में सुराख होते हैं बाकायदा, उसमें तमाम सुराखों में हम तेल डालें। सामने वाली प्लेट के सुराखों में, दंदानेदार हिस्से में, शटल के पेच में। तेल डालने के बाद जो है मशीन को फालतू कपड़े पर चलाएं। क्यों चलाना क्यों ज़रूरी है? ताकि तेल मशीन के अंदर सब हिस्सों में अच्छी तरह पहुंच जाए और जितना भी फालतू तेल है वो बाहर निकल आए। हर 2-3 महीने के बाद मशीन के निचले हिस्से में एक एक कतरा डालें। मशीन को अगर हमने ज़्यादा देर तक रखना है अपने पास इस्तेमाल के लिए, तो उसके अंदर मशीन के तमाम पुर्जाजात में तेल वाला ब्रश फेरें, ताकि तमाम पुर्जों में अच्छी तरह तेल लग जाए और उसमें जंग न लगे। आपको मैं बार बार इसलिए बता रही हूँ कि जंग जो है वो पुर्जों को, चीज़ की, मशीन की कारकर्दगी को मुतासिर करता है और पुर्जों को वो खा जाता है। इस्तेमाल के बाद मशीन के पैर के नीचे कपड़े के टुकड़े को दोहरा करके रखें और फिर पैर को उसके ऊपर रख दें। इस तरह आपकी मशीन गर्दो गुबार से महफूज रहेगी। आपने ये भी देखा होगा कि मैंने अंडरलाइन कुछ लाइंस की भी हैं। हर लेक्चर में आपको बताती हूँ कि ये MCQs और शॉर्ट क्वेश्चंस के हवाले से इम्पॉर्टेंट है। सिलाई में इस्तेमाल होने वाले साजो सामान की हिफाजत। सिलाई और कटाई के लिए इस्तेमाल होने वाली अशिया को हमें हिफाजत से रखना ज़रूरी है, ताकि ज़रूरत के वक्त हमें इधर उधर ना भागना पड़े, इधर उधर तलाश ना करना पड़े। तमाम सिलाई की और कटाई की अशिया को एक डब्बे में रखना ज़रूरी है। वो डब्बा जो है वो स्विंग किट कहलाता है। सिलाई के दौरान स्विंग किट को अपने पास रखना चाहिए ताकि काम जल्दी और मुनज़्ज़म तरीके से हो सके।
کیونکہ کام اچھا اور جلدی کرنے کا ایک مقولہ ہے کہ ہر چیز اپنی جگہ پر موجود اور ہر چیز کے لیے جگہ ہونا ضروری ہے۔ سلائی کے ڈبے کو مخصوص اس کے جگہ پہ رکھیں۔ کیوں جگہ پہ رکھنا ضروری ہے؟ کیونکہ کام جو ہے وہ منظم طریقے سے ہو سکے، ہمیں پریشانی، ہمیں دقت کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ اب شارٹ کوسچن نمبر 3 کا یہ آنسر آپ کو سامنے نظر آ رہا ہے۔ میں نے شارٹ 3 کا آنسر لکھا ہوا ہے، سوئنگ کٹ سے کیا مراد ہے؟ پہلے 2 شارٹ کوسچن کا آنسر میں نے اسے پچھلے والے لیکچر میں بتا چکی ہوں۔ اب جو شارٹ نمبر 3 ہے، سوئنگ کٹ سے کیا مراد ہے؟ سلائی اور کٹائی کے لیے استعمال ہونے والی اشیاء کو حفاظت سے رکھنا ضروری ہے تاکہ بوقت ضرورت ادھر ادھر تلاش نہ کرنا پڑے، اور اس کے لیے تمام اشیاء کو ڈبے یا بیگ میں رکھنا ضروری ہے۔ اس کو سوئنگ کٹ کہتے ہیں۔ سلائی کے دوران سوئنگ کٹ کو اپنے پاس رکھنے سے کام جلدی اور منظم طریقے سے ہو جاتا ہے۔ یہ ہے کوسچن نمبر 3 شارٹ کا آنسر۔ سلائی کے اصول، پرنسپلز آف اسٹچنگ ٹیلرنگ، کہ جب ہم سلائی کریں تو اس کے اصول کیا ہونے چاہیے۔ مشین سے سلائی کرتے وقت ہمیں چند بنیادی اصولوں کو مد نظر رکھنا ضروری ہے۔ سب سے پہلے تو سلائی کے جو بھی ہم سیئیں اس کو سلائی سے پہلے دونوں حصوں کو برابر ملائیں، یعنی کہ ایک کپڑا چھوٹا ہے ایک کپڑا بڑا ہے۔ سلائی کرتے وقت دبانے والے پرزے کو نیچے کر کے پہلے دھاگا لینے والے پرزے کو پورا اوپر کھینچیں تاکہ سلائی شروع کرتے ہی اوپر دھاگا نہ نکل جائے، کیونکہ آپ عام طور پہ دیکھتے ہیں نا کہ جب ہم سوئی میں دھاگا ڈالتے ہیں اور اس کا دھاگا تھوڑا سا رکھتے ہیں تو جیسے ہی ہم سلائی کرتے ہیں وہ دھاگا نکل جاتا ہے۔ دھاگا زیادہ رکھیں اور یہی کام سلائی کے اختتام پر کریں۔ کپڑے کا بڑا حصہ الٹے ہاتھ کی طرف رکھیں تاکہ مشین کے اندر والے حصے میں کپڑا اکٹھا نہ ہو اور سلائی میں دقت بھی پیش نہ آئے۔ یعنی اگر آپ قمیض سی رہی ہیں تو قمیض کا جو زیادہ بڑا والا حصہ ہے وہ باہر کی طرف۔ سلائی کو شروع میں آخر میں مضبوط کریں۔ سلائی کے کرنے سے پہلے کپڑا جو ہے مشین کے پاؤں کے نیچے رکھ کے چلائیں، سرکنے نہ دیں، چھوٹے چھوٹے ٹانکے لگائیں۔ سلائی کو پلٹ کر 2-3 سینٹی میٹر تک ٹانکے لگائیں۔ گلے پر پٹی کا چوڑائی پٹی کا خیال رکھیں، گلا کرتے وقت جھول نہ آئے، ترچھی پٹی بنائیں۔ جوڑوں کو کھینچے نہیں، سلائی کو کھینچے نہیں۔ جھولدار حصے کو جوڑنے کے لیے جھولدار حصہ اوپر اور سیدھا نیچے رکھ کے جوڑنے سے سلائی میں صفائی آتی ہے۔ اور جو ڈبل سلائی ہوتی ہے، دوہری سیونوں، یعنی جو ڈبل سلائی ہم کرتے ہیں اس میں سلائی کی گنجائش کم سے کم رکھیں، کیونکہ اگر ہم زیادہ رکھیں گے تو سلائی میں جھول آئے گا۔ جھول مینز وہ صحیح خوبصورتی کے ساتھ سلائی نہیں آئے گی۔ اسی طرح گلا بناتے وقت ترچھی یا سیدھی پٹی قمیض کے گلے کے ساتھ لگاتے ہوئے آستین کو قمیض کے ساتھ جوڑتے ہوئے سلائی کا حق زیادہ رکھیں، کیونکہ اس طرح گلائی صحیح آتی ہے۔ کسی جوڑ کے غلط سل جانے پہ کپڑے کو کبھی نہیں کھینچنا چاہیے کہ کھینچ کر اس کو اتاریں، نہیں، بلکہ سوئی سے بقیہ ڈھیلا کر کے ادھیڑیں۔ سلائی سیکھنے کے لیے ضروری ہے کہ کپڑے کی لائن جو ہم سلائی کرتے ہیں اسے پہلے ہاتھ سے کچا کریں۔ ہاتھ سے کچا مینز پہلے سوئی دھاگے سے ہاتھ سے ہی اس کو تھوڑی تھوڑی سلائی کریں۔ شروع میں سٹارٹ میں عام طور پہ ہر تمام سوٹ کو سلائی کرتے اس طریقے سے نہیں کرتے۔ کسی چیز کا چھوٹا یا بڑا حصہ سینے کے بعد فالتو دھاگے کے ساتھ کاٹتی جائیں، آخر میں بہت سے دھاگے کٹتے مشکل ہو جاتے ہیں۔ سوتی کپڑے پر سلائی آسان ہوتی ہے۔ جب انسان جو ہے وہ سلائی سیکھتا ہے تو سب سے پہلے سوتی کپڑوں پر سلائی پر مہارت حاصل کی جائے اور اس کے بعد ریشمی اور باریک کپڑوں پر سلائی کی جائے۔ یہ سلائی کے اصول ہیں جو ہمیں سلائی کرتے وقت مد نظر رکھنے چاہیے کہ سلائی کا بخیہ بڑا نہ ہو، کپڑا برابر ہو، جھول نہ آئے، ٹھیک ہے جی، پٹی سیدھی ہو، گلائی صحیح آئے۔ جب ہم ایک سلائی ختم کرتے ہیں تو تھوڑا سا سینٹی میٹر تک اس کو دوبارہ لے کر جائیں تاکہ سلائی جو ہے مضبوط آئے۔ پھر جو فالتو دھاگے ہیں ان کو ساتھ ساتھ کاٹتی جائیں، کیونکہ جب پوری سلائی کر لیں گے تو پھر دھاگے کاٹنے ذرا مشکل ہوگی۔ یہ تو تھا ہمارا آج کا لیکچر، اور ابھی جو ہے میں نے اس سے پہلے آپ کو شارٹ لانگ کا 3 کا آنسر بتایا تھا، اور جو اس سے پچھلے والے لیکچر میں میں نے لانگ 1 کا آنسر بتایا تھا۔ اب جو آپ سامنے دیکھ رہے ہیں سلائی کے اصول بیان کریں، لانگ 2 کا آنسر ہے یہ، لانگ 2 کا آنسر ہے یہ سلائی کے اصول، ٹھیک ہے۔
लॉन्ग टू का बार बार मैं इसलिए बता रही हूँ कि ये अब आपने याद करना है, छुट्टियों को यूटिलाइज़ करें और याद करने के बाद आपका टेस्ट लिया जाएगा तो वो चीज़ आपको आनी चाहिए। अल्लाह हाफिज़।